ہم میں سے اکثر لوگوں کا خیال یہ ہے کہ کھانا کھاتے وقت سلام نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جب ہم اپنے گھروں کا جائزہ لیں تو ہمارے بزرگ افراد جو ہیں، اگر اپنے بچوں کو فون پر بات کرتا ہوا دیکھتے ہیں، اگر فون پر کھانا کھاتے وقت سلام کر لیں، یا اسی طریقے سے اگر کوئی گھر پر آئے اور وہ کھانا کھا رہے ہوں، کھانا کھانے کے دوران ہی سلام کر لیں، تو پھر ان کی خیریت نہیں رہتی ہے، انہیں ڈانٹ ڈپٹ ہمارے بزرگ شروع کر دیتے ہیں۔ کیا اس کا مسئلہ ہے؟ کیا کھانے کے وقت سلام نہیں کرنا چاہیے یا سلام کا جواب نہیں دینا چاہیے؟ آج اسی بات کو میں کلیئر کروں گا۔ تو آپ اس بات کو ذہن نشین کر لیں کہ کھانا کھاتے وقت بات کرنا یہ بھی جائز ہے، اور کھانا کھاتے وقت سلام کرنا یہ بھی درست ہے۔ اسی طریقے سے کھانا کھاتے وقت سلام کرنے والے کے جواب دینا بھی یہ بھی درست ہے، اس میں کوئی مضائقہ نہیں ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجوسیوں کی طرح چپ چاپ رہ کر کھانا نہ کھاؤ۔ مجوسیوں کا یہ طریقہ ہوتا تھا اور ان کا اپنا بنایا ہوا قاعدہ تھا کہ جب وہ کھانا کھانے کے لیے بیٹھ جاتے تھے تو دسترخوان پر ان کے یہاں کوئی بول نہیں سکتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان سے مشابہت کرنے کو منع فرمایا کہ ان کی طرح چپ چاپ رہ کر ایک دم خاموشی کے ساتھ کھانا نہ کھایا کرو، کہ اس طریقے سے کھانا کھانا مکروہ ہے۔ ہاں، اتنی بات آپ یاد رکھیں کہ کھانا کھاتے وقت بیہودہ باتیں ہرگز نہ کریں، ضرورت کی باتیں بالکل کرنی جائز ہے۔ اور اسی طریقے سے اگر کوئی آپ کو سلام کر لے تو آپ اس کے سلام کا جواب بھی دے سکتے ہیں، یا اسی طریقے سے اگر کوئی آئے آپ اسے سلام کرنا چاہتے ہیں تو اگر آپ کے منہ میں لقمہ نہیں ہے، آپ کا منہ بھرا ہوا نہیں ہے، تو سلام بھی کر سکتے ہیں اور سلام کا جواب بھی دے سکتے ہیں۔ اگر کسی نے سلام کیا اور آپ کا منہ لقمے سے، کھانے سے بھرا ہوا تھا یا پانی سے بھرا ہوا تھا، تو پہلے اس لقمے کو اپنے اندر لے لیں، اس لقمے کو کھا لیں اور اس کے بعد اس کے سلام کا جواب دیں۔ یا اسی طریقے سے اگر کوئی آیا ہے، آپ اسے سلام کرنا چاہتے ہیں، آپ کے منہ میں لقمہ ہے، تو اس لقمے کو کھانے کے بعد اسے سلام کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ جن لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ کھانا کھاتے وقت نہ سلام کر سکتے ہیں اور نہ سلام کا جواب دے سکتے ہیں، یہ ان کا اپنا بنایا ہوا مسئلہ ہے، اس کا شریعت میں کوئی راستہ نہیں ہے اور یہ درست نہیں ہے۔ بلکہ کھانا کھاتے وقت بات کرنا اور سلام و کلام کرنا، یہ تمام چیزیں درست ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔